सफा बैतुल माल ब्रांच गुलबर्गा के जरिए पिछले 3 महीने से फ्री डिप्लोमा इन कंप्यूटर कोर्सेज स्टार्ट किए गए हैं, जिसमें कई स्टूडेंट्स ने कंप्यूटर कोर्सेज सीख कर आज सर्टिफिकेट हासिल किया है। सफा बैतुल माल ब्रांच गुलबर्गा के जिम्मेदार शहर में लगातार मुख्तलिफ तरीकों से अवामी खिदमत अंजाम देते आ रहे हैं। पिछले 3 महीने से सफा बैतुल माल के जरिए फ्री डिप्लोमा इन कंप्यूटर कोर्सेज स्टार्ट किए गए हैं, जिसके जरिए नौजवान फ्री में इन कोर्सेज से फायदा हासिल कर सकते हैं। कंप्यूटर कोर्सेज कंप्लीट करने पर आज सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूशन प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसमें चीफ गेस्ट के तौर पर जनाब मौलाना गयाज अहमद रशादी और शाहीन ग्रुप ऑफ एजुकेशन के प्रेसिडेंट डॉक्टर अब्दुल खदीर सर के अलावा दीगर कई लोग यहां मौजूद थे। सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूट कर मौलाना गयाज अहमद रशादी ने स्टूडेंट्स से कहा, अपनी जिंदगी का टारगेट सेट कर आज के दौर में जरूरी कोर्सेज को सीख कर नौजवानों को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनना चाहिए, और खासकर सभी स्टूडेंट्स से मस्जिद को अपना मरकज इंसानियत बनाकर काम करने की ताकीद की है। और डॉक्टर अब्दुल खदीर सर ने तमाम स्टूडेंट्स को मुबारकबाद पेश कर कहा, आज के टेक्नोलॉजी के दौर में कंप्यूटर कोर्सेज सीखना वक्त की अहम जरूरत है। और सफा बैतुल माल के कामों का जायजा लेते हुए डॉक्टर अब्दुल खदीर सर ने इनके खिदमत और काम की तायद और तारीफ की है। प्रोग्राम के आखिर में सफा बैतुल माल ब्रांच गुलबर्गा के प्रेसिडेंट जनाब नजीर अहमद रशादी साहब ने तमाम मेहमानों का शिरकत के लिए शुक्रिया अदा कर कंप्यूटर कोर्सेज और इस प्रोग्राम से जुड़ी डिटेल बयां की है। सफा बैतुल माल के जरिए कंप्यूटर कोर्सेज स्टार्ट हो चुके हैं, अगर आप फ्री कोर्सेज सीखना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मजीद तफसीलात के लिए आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। सब जुदा है। एक कोर्स की तकमील जो नहायत कामयाबी से मुकम्मल हो चुकी है, इस तकमील की कामयाबी का सहरा मैं सबसे पहले सफा बैतुल माल शाह गुलबर्गा के जिम्मेदारान और साथी मौलाना नजीर अहमद साहब रशादी साहब को इस पहले बैच की कामयाबी पर तहे दिल से मुबारकबाद देते हुए उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने एक सफा बैतुल माल के कारकर्दगियों में एक नायाब अमल उन्होंने शामिल किया है। टेलरिंग सेंटर का, कंप्यूटर सेंटर का और तालीमी इमदाद का बेशुमार काम, फिलाटिक्स की तकसीम का, गर्मा में पानी का, सफा लंगर का, ये जो काम है हम ये चाहते हैं कि ये मस्जिद को सेंटर बनाया जाए, ये हमारा असल मकसूद है। आप हजरत से भी सुनेंगे तो मैं आए हुए नौजवानों से गुजारिश करता हूँ, आप एक नए आजम और एक नए जज्बे के साथ जाना है, आपने इस फन को सीखा है, इसके जरिए से कौम मिल्लत का इंशाल्लाह काम करेंगे। कंप्यूटर के जो कंप्यूटर एप्लीकेशन ट्रेनिंग की जो कोशिशें की गई हैं माशाल्लाह बहुत ही काबिल मुबारकबाद भी हैं और दूसरों के लिए काबिल अमल भी हैं, लायक है तहसीन का है। जाहिर बात है कि जैसे कि हमारे जनाब मोहतरम अब्दुल कासिम फिकार साहब जो अपनी शख्सियत में एक शायर भी हैं और कंप्यूटर के माहिर भी हैं, वाली जमात वहाँ के कुछ जिम्मेदारान मिलकर उस इलाके में पोर्टल इसमें नामों के इंदराज के लिए हर मुमकिन कोशिश की। ये 50 चीज़ें हैं तरजीहन, लेकिन अब इसके लिए 50 दिन 60 दिन ही बाकी रह गए, इसमें कोई कसर नहीं छुपना है। आप ज़रा ट्रेनिंग दीजिए, ऑनलाइन किस तरह से रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, हो सकता है कुछ लोग कर रहे होंगे, हम उम्मीद कर रहे हैं, लेकिन इसको आपने इस तरीके से करने की ज़रूरत है, हम छोटी कोशिश इधर में कर रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहु। आज 28 जनवरी बरोज़ इतवार ठीक 3 बजे मस्जिद फैज़ुल मुबीन अकबर बाग में
صفحہ بیت المال کے زیر اہتمام صفحہ کمپیوٹر سنٹر سے فارغ ہونے والے طلباء کو اسنادات کا پروگرام رکھا گیا تھا۔ ماشاءاللہ تقریباً 20 طلباء نے سرٹیفکیٹ حاصل کیے۔ آج کے مہمان خصوصی میں حضرت مولانا غیاث احمد صاحب رشادی اور علی جناب عبد القدیر صاحب چیئرمین شاہین بیدر ادارہ جاتے کہ یہ طلباء خود کفیل بنے اور مسجدوں کو مرکز انسانیت بنا کر کام کیا جائے، اس کے لیے مہم جاری ہے، انشاءاللہ کوششیں آگے بھی رہیں گی۔ السلام علیکم۔ جی الحمدللہ صفا بیت المال کی جانب سے مساجد کو مراکز بنا کر خیر کے کام کرنے کا ایک مہم چل رہی ہے۔ یقیناً ہمارے مساجد عبادت کے مراکز ہیں، ہمارے مساجد خدمت کے مراکز اور تعلیم و تربیت کے بھی مراکز بنے، اس کے لیے عملاً کوششیں ہو رہی ہیں، اس کی شدید ضرورت ہے۔ اور میں مساجد کے ذمہ داروں سے اور اہلیان گلبرگہ سے خواہش کرتا ہوں کہ اس کام میں تعاون کریں اور مسجد کے ذریعے خیر کے کام ہو، اور مسجد کے ذریعے مسجد کا علاقہ طے کریں، اور مسجد کے ذریعے مسجد کے علاقے میں ووٹر لسٹ میں ناموں کے اندراج کے لیے خصوصی کوششوں کی آج ضرورت ہے، اور اس کے لیے بہت کم وقت باقی رہے گا۔ اس کے لیے سنجیدگی کے ساتھ آرگنائز طریقے سے یہ کام ہو، جو جس کی ایک بڑی اہمیت ہے۔ الحمدللہ صفا بیت المال میں فری کمپیوٹر کورسز جاری ہیں پچھلے 3 مہینے سے۔ فرسٹ بیچ مکمل ہونے پر آج سرٹیفکیٹ ڈسٹریبیوشن پروگرام رکھا گیا تھا۔ الحمدللہ بیسک کمپیوٹر اپلیکیشنز کے کورس کی ہم نے سرٹیفکیٹ ڈسٹریبیوٹ کیا، جس کے اندر اراؤنڈ 18 اسٹوڈنٹس کو سرٹیفکیٹ دیا گیا، جس میں بیسک کورسز انکلوڈ تھے، جس میں ایم ایس ایکسل ہے، ایم ایس ورڈ ہے، ایم ایس پاور پوائنٹ ہے، اور دوسرے اس کے علاوہ اور کورسز بچوں کو سکھائے گئے۔ الحمدللہ صفا بیت المال پر اس کے علاوہ بھی جو ہے نا ٹیلی، فوٹو شاپ اور پرسنالٹی ڈیولپمنٹ پر بھی یہ کورسز بھی کمپیوٹر کے الحمدللہ سکھائے جا رہے ہیں، جس کا سیکنڈ بیچ انشاءاللہ 1 فروری سے صفا بیت المال کی آفس پر مسجد فیض المبین کے 1st فلور پر الحمدللہ شروع کیا گیا ہے۔ اس کی ایڈمیشنز اوپن ہوئے ہیں، جہاں پر جس کا ٹائمنگ شام میں 8 بجے سے لے کر 10 بجے تک ہے۔ ایک اور آپ کو میں گڈ نیوز سنانا چاہتا ہوں گلبرگہ کی عوام کے لیے کہ الحمدللہ صفا بیت المال نے ایک اور کورس کو ایڈ کیا ہے، جو کہ آٹو کیڈ ہے، جو اسپیسیفک ہم لوگوں نے کوشش کی ہے کہ جو بچے سول سے ریلیٹڈ ہیں، جو آئی ٹی آئی ڈرافٹ مین ہے یا آئی ٹی آئی آٹو کیڈ ہے یا ڈپلوما ان سول ہے یا بی ای سول ہے، یہ بچے بھی جو ہے نا ہمارے پاس جوائن کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ان کو 45 ڈیز کا آٹو کیڈ کورس بھی انشاءاللہ سکھایا جائے گا۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جو نمبر دیے گئے ہیں ڈیٹیلس کے لیے آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔ صفا بیت المال کی جانب سے ہمیں کمپیوٹر کورس رکھا گیا تھا 3 مہینے کا، جس میں آنے سے پہلے ہمیں کمپیوٹر کے اے بی سی ڈی بھی نہیں پتہ تھا، جس میں آ کر ہم اس میں ایم ایس ونڈوز، ایم ایس ورڈ سیکھ کر ہمارے استاد عبد الباسط سر سے تعلیم لے کر یہاں سے جا رہے ہیں۔ ہم بے انتہا شکر گزار ہیں صفا بیت المال اور ہمارے صفا بیت المال کے مولانا نذیر رشادی صاحب کا اور ہمارے استاد محترم عبد الباسط سر کو۔ جزاک اللہ۔ صفا بیت المال جانب سے 3 مہینے کا فری کورس کمپیوٹر سکھایا گیا، شکریہ ادا کرتا ہوں محمد باسط صاحب کا، جو ہم کو فری کورس کا مفت میں کمپیوٹر تعلیم دی۔ صفا بیت المال شاہ گلبرگہ کی جانب سے 3 ماہ کا کورس کمپیوٹر بچوں کو دیا گیا۔ اس کورس میں ایم ایس ونڈوز، ورڈ، ایکسل اور پاور پوائنٹ کی تفصیل سے تعلیم دی گئی۔ تمام پریکٹیکل اور تھیوری کلاسز کے بعد ان کے امتحانات لیے گئے، اور امتحانات کے نتائج کے بعد بچوں میں سرٹیفکیٹ ڈسٹریبیوٹ کیا گیا۔ یہ جملہ 18 بچوں کا بیچ تھا۔ صفا بیت المال شاہ گلبرگہ کا یہ پہلا بیچ پوری کامیابی کے ساتھ تکمیل کو پہنچا۔ اس تکمیل کے بعد ایک دوسرا بیچ جس کا افتتاح 1 فروری سے ہوگا، اور اس بیچ میں انشاءاللہ تعالی 25 بچوں کا بیچ ہوگا، جس میں بیسک آف کمپیوٹرز کے علاوہ اور مزید کورسز جیسے ٹیلی، ان پیج اردو اور کورل ڈرا، فوٹو شاپ وغیرہ بھی پڑھایا جائے گا۔ ان کورسز کے بعد بچوں کے اندر بیسکس کے تعلیم کے ساتھ ساتھ کمپیوٹر کے مزید نالج میں اضافہ ہوگا، اور یہ پریکٹیکل کی مہارت کو جاری رکھتے ہوئے مستقبل میں ایک اچھے کورس سے جڑیں گے، اور ایک اچھے کورس کی تکمیل کے بعد وہ اپنے مستقبل میں ایک اچھا نام کمائیں گے۔ انشاءاللہ تعالی دعا ہے
कि सफ़ा बैतुल माल शाह गुलबर्गा को खिदमात का मौका फराहम हुआ।